اب ہم آپ کو نماز جنازہ کے متعلق بتلاتے ہیں۔ نماز جنازہ در حقیقت ارحم الراحمین سے میت کے لیے دعا ہے۔ نماز جنازہ کی نیت کر کے دونوں ہاتھ کانوں تک اٹھا کر اللہ اکبر کہہ کر ہاتھ باندھ لیں، پھر یہ پڑھیں: سبحانک اللہم وبحمدک وتبارک اسمک وتعالی جدک وجل ثناؤک ولا الہ غیرک۔ یہ پڑھنے کے بعد اللہ اکبر کہیں مگر ہاتھ نہ اٹھائیں، اور یہ پڑھیں: اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔ یہ پڑھنے کے بعد پھر اللہ اکبر بغیر ہاتھ اٹھائے کہہ کر اگر میت بالغ مرد کی ہو یا عورت کی تو یہ دعا پڑھی: اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا، اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان۔ جب یہ دعا پڑھ چکیں تو پھر بغیر ہاتھ اٹھائے اللہ اکبر کہیں اور سلام پھیر لیں۔ اگر جنازہ نابالغ لڑکے کا ہو تو تیسری تکبیر کے بعد یہ دعا پڑھیں: اللهم اجعله لنا فرطا واجعله لنا اجرا وزخرا وزخرا واجعله لنا شافعا ومشفعا۔ اور اگر جنازہ نابالغ لڑکی کا ہو تو یہ دعا پڑھیں: اللهم اجعلها لنا فرطا واجعلها لنا اجرا وزخرا وزخرا واجعلها لنا شافعة ومشفعة۔ Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel.